بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. تازہ ترین رپورٹ کے مطابق آج پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان، کشمیر جی میں طوفانی بارشوں کا امکان. سندھ کے بہت سے علاقوں میں شدید بارشیں متوقع ہیں. تمام صوبوں کا تفصیل ذکر کریں تو پشاور، چترال، سوات، دیر، ایبٹ آباد، مانسہرہ، ہری پور، مالاکنڈ، چارسدہ، کرک، کوہاٹ، باجوڑ، سوابی، کرم، وزیرستان، ڈیرہ اسماعیل خان سمیت خیبر پختونخوا کے بیشتر علاقوں میں بارش، یلہ باری اور تیز آندھی کا امکان. جبکہ دادو، جامشورو، لاڑکانہ، سکھر، شہید بینظیر آباد، مٹھی، پٹیزن، کشمور سمیت سندھ کے بالائی وسطی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان. بلوچستان میں شیرانی، بارخان قلعہ، عبداللہ قلعہ، سیف اللہ، خوزدار، زیارت، مسلم باغ، پنجگور، چاگی، کوہلو، نصیر آباد، جعفر آباد، چمن سمیت زیادہ تر علاقوں میں بارش اور مقامی ندی نالوں میں طغیانی کا امکان. جبکہ مری، گریات، راولپنڈی، اٹک، چکوال، جہلم، منڈی، بہاؤدین، گجرانوالہ، گجرات، حافظ آباد، سیالکوٹ، لاہور، ناروال، قصور، اوکاڑہ، ٹوبا، ٹیک سنگھ، جنگ، خوشاب، سرگودا، میاں والی، ڈیرہ غازی خان، راجن پور، لیا، بھکر، ملتان، پاک پتن، سائیوال، کوٹدو، مظفرگڑھ، رحیم یار خان، صادقہ آباد، بہاول پور، بہاول نگر میں گرج چمک کے ساتھ تیز آندھی، بارش اور کہیں کہیں یلہ باری کا امکان. حاضر ہوں گے نئی رپورٹ کے ساتھ. اللہ حافظ.